بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. جیسا کہ ہماری بحث قربانی کے بارے میں پچھلے ویڈیو میں ہوئی، اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے قلیل پانی کی. تو قلیل پانی اسے کہتے ہیں جو زمین سے نہ ابلے اور جس کی مقدار ایک کر سے کم ہو. جب قلیل پانی کسی نجس چیز پر گرے یا کوئی نجس چیز اس پر گرے تو پانی نجس ہو جائے گا. البتہ اگر پانی نجس چیز پر اوپر سے گرے تو اس کا جتنا حصہ اس نجس چیز سے ملے گا نجس ہو جائے گا، لیکن باقی حصہ پاک رہے گا. فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.